बिस्म रबी। अज़ीज़ दोस्तों, अक्सर मुख्तलिफ़ चैनल्स के ऊपर और आपकी प्राइवेट लाइफ के अंदर भी जब आपकी गुफ्तगू किसी अहमदी से होती है तो ये एक सवाल उठाया जाता है कि हम वही कलमा पढ़ते हैं, वही कुरान हमारा है, नमाज हम उसी तरह से पढ़ते हैं और हम भी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं, तो हमें कलमा गो होते हुए हमें गैर मुस्लिम क्यों कहा जाता है। और अक्सर इसके जवाब में मुख्तलिफ़ किस्म के जवाब दिए जाते हैं, लेकिन मैं एक चीज़ जो अहमदी हज़रात के सामने रखना चाह रहा हूँ और चाह रहा हूँ कि वो सोचें इस चीज़ के ऊपर। दूसरे जो इस अहमदिया कल्ट के सो कॉल्ड स्कॉलर्स हैं, जो अपने मुख्तलिफ़ चैनल्स के ऊपर अपने मुख्तलिफ़ मीडिया के ज़रिए लोगों को एक गलत जो इस्लाम की तालीम है उससे रूशनास करवा रहे हैं और गलत किस्म के जवाबात दे रहे हैं, उनके लिए भी ये सोचने की और फ़िक्र करने की बात है कि इस पे गौर करें कि उन्होंने मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी, जिनको ये नबी और रसूल मानते हैं, उनको कितना इन्होंने पढ़ा हुआ है और कितनी उनकी बात ये लोग भी समझे हुए। आम अहमदी की तो मैं बात ही नहीं कर रहा जिसने ना मिर्ज़ा साहब की किताबों को देखा, न पढ़ा, न समझा, लेकिन मैं उन नाम नहाद स्कॉलर्स की बात कर रहा हूँ जो ये दावा रखते हैं कि उन्होंने पढ़ा। मिर्ज़ा साहब के अपने बकौल कि वो इत्तबाए रसूल में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताबे होने में वो मुकालमा मुखातबा का शर्फ उन्हें हासिल हुआ कि उन्होंने इतना ज़्यादा आपका इत्तबा किया, हर तरह से जो भी अहकाम थे, जो भी रसूलुल्लाह के अक़वाल थे, जो कि कुरानी अहकाम थे, उन्होंने तस्लीम किया और उस पर अमल पैरा हुए, जिसके नतीजे में वो कहते हैं कि उन्हें मुकालमा व मुखातबा का शर्फ हासिल हुआ। अब उसके बाद उन्होंने ये कि वो मुकालमा मुखातबा वो कहते हैं कि हासिल किया जा सकता है अब मिर्ज़ा साहब के इत्तिबा से, और जो कि उन्होंने कहा कि मेरे मानने वाले जो हैं उनको ये चीज़, ये शर्फ हासिल होगा मुकालमा व मुखातबा का कि मेरी जमात के अंदर से ऐसे लोग होंगे। और मिर्ज़ा साहब जो हैं वो अपनी उस इंतहा तक पहुँचे कि नबी और रसूल के दर्जा तक जा पहुँचे और उन्हें इल्हाम और वही हुई। अब अगर मिर्ज़ा साहब की इत्तबा करते हुए कोई शख्स ये दावा करे कि अल्लाह ताला मुझसे भी मुखातिब हुआ और मुझे भी इल्हाम हुआ, तो हमें ये देखना है कि मिर्ज़ा साहब ने उसके साथ क्या सलूक किया। और इसी के अंदर उस बुनियादी सवाल का जवाब भी होगा। मिर्ज़ा साहब की ज़िंदगी में और मिर्ज़ा साहब के बाद, उनकी वफ़ात के बाद, कुछ लोगों ने इस चीज़ का ऐलान किया कि उन्हें भी मुकालमा मुखातबा का शर्फ हासिल हुआ और उन्हें भी इल्हाम हुआ। उनमें से मैं चंद एक नाम ले देता हूँ कि चिरागुद्दीन जमुनी थे, रसल बाबा अमृतसरी थे। ये मिर्ज़ा साहब की ज़िंदगी और हयात के लोग हैं। डॉक्टर अब्दुल हकीम सर्जन पटियाला वाले थे, जिन्होंने कुरान की तफसीर भी लिखी। अब्दुल्ला तेमापुरी थे। और फिर जिनका अभी कुछ अर्सा पहले इंतकाल हुआ है लंदन में, ख्वाजा मोहम्मद इस्माइल लंदन वाले, जो भाई थे सूफ़ी इब्राहिम, जो हेड मास्टर टीआई हाई स्कूल के थे, उनके ये भाई थे। अब इन लोगों ने जब यही बात की तो सवाल पैदा होता है कि उनके साथ क्या सलूक किया गया। दोस्तों, आप अहमदी हजरात से ये पूछिए कि क्या हुआ, और अहमदी हजरात आप गौर कीजिए, आप इनसे पूछिए, आप मिर्ज़ा साहब की किताबें खोल के देखिए, आप अपने इन
مربیان سے، اپنے عمرا سے، اپنے صدران سے، اپنے قائدین سے یہ پوچھئے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان لوگوں کو خارج از احمدیت قرار دیا گیا، انہیں احمدیت سے باہر نکال دیا گیا۔ اب یہی چیز، اسی معیار کو سامنے رکھتے ہوئے کہ اگر مرزا صاحب کے بعد کوئی شخص، جبکہ وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہاں مکالمہ مخاطبہ کا شرف حاصل کیا جا سکتا ہے صرف میری اتباع سے، حالانکہ رسول اللہ کے بارے میں قرآن میں کہیں کوئی ایسا حکم نہیں ہے کہ رسول اللہ کی اتباع کرتے ہوئے آپ نبی کے درجے تک پہنچ سکتے ہو، قرآن میں کوئی ایسی بات نہیں۔ لیکن مرزا صاحب خود کہتے ہیں کہ میرے اتباع سے اللہ تعالیٰ میری جماعت کو مکالمہ مخاطبہ کا شرف دے گا، ان پہ الہام ہوگا۔ اور بہت سے لوگ اب بھی آپ کے اندر موجود ہیں احمدی دوستو، آپ خود اپنی باتیں کرتے ہیں۔ اس کے بعد مرزا بشیر الدین محمود تھے، مرزا ناصر نے بھی کہا ہے کہ مجھے الہام ہوا ہے۔ اب ان کے ساتھ جو سلوک ہوا اسی کو معیار ٹھہراتے ہوئے کہ ان حضرات نے، بابا رسل نے، عبداللہ تیمہ پوری نے، چراغ الدین جمونی صاحب نے، کہ انہیں خارج از احمدیت قرار دیا گیا۔ تو مرزا صاحب نے جب یہ چیز کی تو یہی اصول کیا ان پر لاگو نہیں ہوگا کہ انہوں نے جو دعویٰ کیا، جبکہ نبوت، ہر قسم نبوت، پہلی بات ہے کہ نبوت کی بہت سی قسمیں نہیں ہیں، انبیاء کی کوئی قسمیں نہیں ہیں۔ یہ جو مرزا صاحب نے ایک آپ لوگوں کو ایک ایسا فریب دیا ہوا ہے، ذرا آپ تھوڑی دیر کے لیے یہ تقدس اور تعصب کی عینک اتار کر آپ دیکھیں اور سوچیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ قرآن کہیں ایسی کوئی تفصیلیں بیان نہیں کرتا۔ تو مرزا صاحب کو اور مرزا صاحب کے ماننے والوں کو غیر مسلم قرار دیا گیا۔ اب لوگ اگر لفظ کافر کا استعمال کرتے ہیں، لوگ اگر زندیق کا استعمال کرتے ہیں، لوگ اگر مرتد کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو وہ عام لوگوں کی بات ہے، لیکن ٹیکنیکلی احمدیوں کو غیر مسلم قرار دیا گیا۔ جس طرح مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے ان لوگوں کو، یہ جو میں نے آپ کو بتایا، یہ ایک لمبی لسٹ ہے لیکن چند ایک نام میں نے آپ کو بتایا، ان حضرات کو اس بات پر کہ اللہ ان سے مخاطب ہوتا ہے، انہیں مکالمہ و مخاطبہ کا شرف حاصل ہوا، ان پر الہام ہوتا ہے، تو انہیں خارج از احمدیت قرار دیا گیا۔ تو اگر آپ لوگوں کو خارج از اسلام قرار دیا جاتا ہے اور غیر مسلم کہا جاتا ہے تو آپ خود سوچئے کہ یا تو آپ کا وہ فعل، آپ کا وہ فیصلہ اور آپ کی وہ جو اپروچ ہے اور آپ کی جو تعلیم ہے وہ غلط ہے، جو کہ اسلام کی کبھی غلط نہیں ہو سکتی۔ لوگوں کے فیصلے غلط ہو سکتے ہیں، آپ اس پہ غور کیجئے گا، سوچئے گا اس چیز کے اوپر کہ بار بار آپ کا یہ سوال اٹھانا کہ ہم احمدیوں کو غیر مسلم کیوں کہا جاتا ہے۔ آپ کو مرزا صاحب کے بنائے ہوئے اصول کے مطابق، آپ کو قرآن کی بتائی ہوئی تعلیم کے مطابق، آپ بے شک وہ کلمہ پڑھیں، بے شک اس رسول کو مانیں، لیکن اگر آپ رسول اللہ کے بعد ایک شخص کو نبی مانتے ہیں، جبکہ نبوت جو ہے، انبیاء کرام کا سلسلہ جو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچ چکا، دین کامل ہو چکا، دین مکمل ہو چکا، اس کے بعد اس چیز کی کوئی گنجائش نہیں، تو آپ کو غیر مسلم قرار دینا، تو آپ خود اپنے منہ سے اپنے آپ کو غیر مسلم قرار دے رہے ہیں کہ قرآن کی اس تعلیم کو مانتے ہوئے آپ خود اس سے بغاوت کا اعلان کر رہے ہیں کہ ہاں ہم یہ سمجھتے جانتے بوجھتے ہوئے بھی ہم ایک شخص کو نبی مان رہے ہیں۔ تو آپ کے غیر مسلم ہونے میں، لیکن آپ مرزا صاحب کے اپنے بنائے ہوئے اصول کے مطابق بھی غیر مسلم بنتے ہیں۔ غور کیجئے گا اس کے اوپر۔ آخر میں عرض کروں گا کہ اگر میری یہ ویڈیو خواجہ اسماعیل جو لندن والے تھے، ان کے اگر کوئی ماننے والے یا ان کے کوئی اقارب ہوں تو وہ پلیز ہم سے رابطہ قائم کریں
میں مشکور ہوں گا اگر میرا میسج ان کے کسی عزیز و اقارب یا ان کے مریدین میں سے کسی کی طرف جائے تو وہ مجھ سے رابطہ کریں، میں ممنون ہوں گا۔ ہمارا سلسلہ جاری رہے گا۔ آپ کا شکریہ۔